ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مديرو القار भाइयों خواتين محترم خواتین گزشتہ زمانے ہرس کیا کہ انسان کا قلب انسان کا دل اچھے اور برے خیالات کا مرکز ہوتا ہے اس میں غلط خیالات غلط افکار غلط نظریات بھی آ سکتے ہیں آتے ہیں اور صحیح خیالات صحیح نظریات صحیح جذبات بھی آتے ہیں اس لیے کہا گیا کہ آدمی کو فکر اس بات کی کرنی چاہیے کہ, کہ اس کے دل میں صحیح نظریات صحیح آئیڈیاز صحیح تصورات اور صحیح جذبات پرورش پائیں اور غلط خیالات سے غلط جذبات سے اس کا دل پاک صاف رہے قرآن شریف میں کہا گیا ہے کہ اگر آدمی کا دل غلط خیالات سے بھر گیا ہے اور وہ کوئی صحیح بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے تو کوئی دلیل کام نہیں کر سکتی آدمی دلائل کو بھی سنے گا لیکن دل اس کا آمادہ نہیں ہوگا اور نواز و نصیحت بھی سنے گا اس کا اثر بھی نہیں قبول کرے گا کہا کہ آدمی غلط رویش پر اگر جمع رہے تو دل پر زنگ آ جاتا ہے اب جیسا کسی چیز پر زنگ آ جائے تو اس کی اصل حیثیت چھپ جاتی ہے لوہے پر زنگ آ جائے تو پتہ نہیں چلتا کہ نیچے کیا ہے اور بعض اوقات پورے لوہے کو وہ کھا جاتا ہے قرآن میں کہا گیا کہ یہ مشرقین یا آپ کے مخالفین جب ان کو آخرت کی باتیں کی ان کے سامنے کی جاتی ہیں دلائل دیے جاتے ہیں جنت اور جہنم کا نقشہ کھینچا جاتا ہے تو وہ سنی انسنی کرتے ہیں ایسا نہیں ہے کہ قرآن کی بیان میں کوئی کمزوری ہے یا اس کے دلائل مضبوط نہیں ہیں یا جو بیانات پیش کر رہا ہے اس میں کوئی وزن نہیں ہے اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے جو زندگی کا راستہ اختیار کیا ہے وہ غلط ہے اور اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے تو فرمایا کل بلران علاقوب ہما کانو یک ایسا ہرگز نہیں ہے کہ یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں مذاق اڑا رہے ہیں ان اثر نہیں قبول کر رہے ہیں تو اس میں قرآن کے بیان میں کوئی کمزوری ہے بلکہ صحیح بات یہ ہے کہ ان کے دلوں پر زنگ آ گیا ہے ان کے اعمال کے نتیجے میں انہوں نے زندگی کا ایک طریقہ منتخب کر لیا ہے اور اسی پر چلے جا رہے ہیں اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں اس پر جمے رہنا چاہتے ہیں تو ایسی صورت میں کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جو ان کو اس راستے سے ہٹا دے تو فرمایا صحیح بات یہ ہے کہ یہ جو کچھ کما رہے ہیں یعنی جو زندگی گزار رہے ہیں غلط قسم کی اس سے ان کے دلوں پر زنگ آ گیا ہے اب صحیح چیز نظر نہیں آ سکتی جیسے اگر شیشے پر بھی اگر زنگ آ جائے تو آپ دیکھیں گے وہ کام نہیں کرتا تو یہی کیفیت ان کی ہو گئی ہے کہ باتیں ان کے سامنے آ رہی ہیں دلائل بھی دیے جا رہے ہیں جنت اور جہنم کا نقشہ بھی کھینچا جا رہا ہے لیکن اثر نہیں قبول کر رہے ہیں یہ بات جو مشرقین کے بارے میں یا مخالفین کے بارے میں کہی گئی قرآن و حدیث سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ایمان لانے کے بعد بھی ایسی کیفیت ہو سکتی ہے اگر آدمی کا دل اللہ کی طرف متوجہ نہ ہو اور غلط کاموں پر وہ ہڑا رہے اصلاح نہ کرے تو آہستہ آہستہ دل زنگ آلود ہو جاتا ہے اور اس میں صحیح بات سوچنے سمجھنے کی صلاحیت باقی نہیں رہتی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث کی کئی کتابوں میں حدیث آئی ہے کہ آپ نے فرمایا کہ جب انسان کوئی غلط کام کرتا ہے تو دل پر ایک دھبا بیٹھ جاتا آدمی جھوٹ نہیں بول رہا تھا جھوٹ بول رہا ہے تو ایک دھمبا بیٹھ جائے گا دھوکا نہیں دے رہا ہے دھوکہ دے رہا ہے دھمبا اور بڑھ جائے گا اور کسی کی قیبت نہیں کر رہا تھا غیبت کر رہا ہے دھمبا اور بیٹھ جائے گا ایسے ہی عفت کی زندگی گزار رہا تھا غلط کام کرنے لگا تو ایک دھمبا اور بڑھ جائے گا تو آپ نے فرمایا کہ ایک ایک دھبا بیٹھتا چلا جاتا ہے اور یہاں تک کہ دل سیاہ ہو جاتا ہے ظاہر ہے کہ ہم نہیں جانتے دل سیاہ کیسے ہوتا ہے آپ کہیں گے ویسے ہی سیاہ لگتا ہے وہ دل کیسے سیاہ ہوتا ہے ہم نہیں جانتے لیکن بہرحال آپ نے فرمایا کہ دل سیاہ ہو جاتا ہے لیکن اگر آدمی غلطی کے بعد آپ نے فرمایا فوراً ہی اسے احساس ہو کہ ہم نے غلطی کی ہے ہمیں کسی کا مال نہیں کھانا چاہیے تھا کھا لیا ہم نے اور غلط کام یہ نہیں کرنا چاہیے تھا غلط کام کر لیا احساس ہو اور اس کی تلافی کی کوشش کرے وہ اور اللہ سے معافی بھی مانگے تو آپ نے فرمایا کہ یہ دھبا دھل جاتا ہے اور دل صاف ہو جاتا ہے لیکن اگر آدمی مستقل غلط روش اختیار کرے اور اپنی صلاح کی فکر نہ کرے اور کوئی بھی بات آئے سامنے اس کی پرواہ نہ کرے سمجھانے والے سمجھا رہے ہیں بتانے والے بتا رہے ہیں واضح نصیحت بھی ہو رہا ہے بڑے لوگ بھی ڈانٹ رہے ہیں ماں باپ بھی سمجھا رہے ہیں بعض اوقات آج کل ماحول تو یہ نہیں ہے لیکن بعض اوقات ٹیچرز بھی کچھ تنبیہ کرتے ہیں لیکن آدمی متاثر نہیں ہوتا تو آپ نے فرمایا کہ اگر آدمی اسی پر جمع رہے گا تو دل بالکل سیاہ ہو جائے گا اور پھر اس پر کوئی بات اثر نہیں کرے گی تو یہ بات فرمایا کہ آپ نے یہی آیت دہرائی بیان فرمائی کہ دیکھو یہی بات کہی گئی ہے اس میں کل بلران اعلیٰ خلوب اما قانو ایک سب ان کے دلوں پر زنگ چڑھ گیا ہے ان کے اعمال کے نتیجے میں ان کی غلط روش کے نتیجے میں انہوں نے جو راستہ اختیار کیا ہے جو کمائی کر رہے ہیں یہ اس کی وجہ سے دل پر زنگ آ گیا ہے دل پتھر ہو گیا ہے اسی وجہ سے اس قرآن میں کہا گیا کہ جب آدمی غلط راستہ اختیار کرتا ہے عام آدمی کی واضح و نصیحت نہیں بلکہ اللہ کے پیغمبروں کا بھی انکار کرتا ہے آدمی یہود کے بارے میں کہا گیا قرآن میں فاسقین کہا کہ جب انہوں نے حضرت موسیٰ کی بات نہیں مانی ظاہر ہے کہ حضرت موسیٰ نے کتنی کس کس طرح نہیں سمجھایا ہوگا اور کتنے مضبوط دلائل نہیں دیے ہوں گے اور ان کی باتوں میں کتنا سوز و گزار نہیں رہا ہوگا کتنی, کتنی تڑپ نہیں رہی ہوگی اور قوم کے لیے کتنی فکر مندی نہیں رہی ہوگی کہا کہ اس سب کے باوجود جب انہوں نے کجروی اختیار کی سوچ سمجھ کے انہوں نے کہا کہ نہیں اس راستے پہ نہیں چلیں گے قرآن میں بہت تفصیل سے بیان کیا گیا ہے کہ حضرت موسیٰ کے ساتھ ان کے قوم نے قوم نے کیا کہا کیا کیا رویہ اختیار کیا تو فرمایا کہ جب انہوں نے طے کر لیا کہ ہم غلط راستے ہی پہ چلیں گے تو کہا کہ جب انہوں نے کجروی کا فیصلہ کر لیا تو اللہ نے ان کے دلوں کو بھی ٹیڑا کر دیا فلمو ازاغ اللہ اور اللہ کا قاعدہ یہ ہے کہ جو فسق کی راستے پر چلتا ہے اسے زبردستی کھینچ کے سیدھے راستے پہ نہیں لاتا اللہ الحدی الکم الفاصین جو آدمی خود ہی طے کر لے کہ مجھے غلط راستے پر چلنا ہے سیدھے راستے پر نہیں چلنا ہے تو کوئی طاقت اس کی ایسی نہیں ہے جو جیسے کھینچ کے لے آئے اللہ کا قانون یہ ہے کہ اگر آدمی نے یہ طے کر لیا ہے کہ مجھے تباہ ہونا ہے چھوڑ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے انسان کو آنکھیں دی ہیں عقل دی ہے آدمی سمجھ سکتا ہے کہ اس گڑھے میں مجھے نہیں گرنا چاہیے بس یہاں تک اللہ تعالیٰ نے کہا کیا آنکھیں دے دی اور یہ بھی بتا دیا عقل دی کہ گڑھے میں گرو گے تو ختم ہو جاؤ گے لیکن اگر آدمی یہ طے کر لے کہ نہیں گڑھے ہی میں گرنا ہے گرے گا اور ختم ہو جائے گا تو اللہ کا قاعدہ یہ ہے کہا کہ جب آدمی فس کو فجور ہی کے راستے پر چلنے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو پھر زبردستی اسے ہدایت نہیں دیتا اللہ تعالیٰ اسی طرح یہ بات بھی قرآن میں بتائی گئی ہے کہ اگر آدمی کا دل نیک ہو اس کے اندر پاکیزہ جذبہ ہو تو اللہ تعالی اس دنیا میں بھی اسے کامیابی عطا کرتا ہے آخرت میں بھی کامیابی عطا کرے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک تقریر قرآن میں نقل ہوئی ہے ایک جگہ اس میں فرماتے ہیں وہ یوم لا ينفع مالوں ولا بنون وہ دن جس کا میں ذکر کر رہا ہوں وہ ایسا دن ہوگا کہ اس میں نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئے گی آدمی کو اسی پر بھروسہ ہوتا ہے اس دنیا کے اندر آدمی سمجھتا ہے کہ بھئی میرے پاس مال ہے دولت ہے اور بینک بیلنس ہے اور میں جو چاہے کر سکتا ہوں کرا سکتا ہوں رشوت دے کے بھی کرا سکتا ہوں اور ہزار طریقہ اختیار کر سکتا ہوں جس کے پاس مال ہوتا ہے اسے اعتماد ہوتا ہے کہ غلط سے غلط کام وہ کرا لے گا اور ایسے ہی آدمی کو جب یہ خیال ہوتا ہے کہ میرا خاندان بڑا ہے میرا جتھا بڑا ہے میرے ساتھ اتنے لوگ ہیں اور خاص طور پر اگر اولاد مضبوط قسم کی ہے کہ میرا فلاں لڑکا وہ تو بزنس میں ہے اور فلاں لڑکا فلاں عہدے پر ہے اور فلاں لڑکے کے پاس یہ دولت ہے اس کا یہ کارخانہ چل رہا ہے تو نفسیاتی طور پر آدمی کے اندر غرور آ جاتا ہے سوچنے لگتا ہے کہ صاحب سارے وسائل تو میرے پاس ہیں حضرت ابراہیم فرماتے ہیں علیہ السلام کہ یوم اللہ معلوم ولا بنون وہ دن ایسا ہوگا کہ آدمی کی دولت کام نہیں آئے گی اور نہ اولاد کام آئے گی کوئی کہے کہ صاحب میرے پاس میرے بیٹے تو ایسے ہیں وہاں کسی کو کا کوئی بیٹا کام نہیں آئے گا منت اللہ سلیم ہاں اگر کوئی ایسا دل لے کے آیا ہے جو ہر طرح کی بیماریوں سے پاک ہو تو وہ کامیاب ہو جائے گا خلب سلیم اس دل کو کہتے ہیں جس میں جس کے اندر کوئی بیماری نہ ہو عقیدے کی بیماری نہ ہو شک کی بیماری نہ ہو بعض اوقات آدمی بہت سی چیزوں کو جانتا ہے لیکن تردد میں رہتا ہے صحیح ہے یا غلط معلوم نہیں ارے لوگ کہہ رہے ہیں اور جیسا ایمان ہونا چاہیے ویسے ایمان نہیں ہوتا ارے ماں باپ سے بات چلی آ رہی ہے ہوگا اسے یقین نہیں ہوتا تو نہ شک ہو نہ تردد ہو اور پورا یقین ہو اور ایسا دل جو سکھ سے پاک ہو کفر سے پاک ہو الحاظ سے پاک ہو غلط جذبات سے پاک ہو ہر بیماری سے پاک ہو صحیح سالم ہو آپ اس دل ہی کو جو صحیح سالم کہیں گے جس کے اندر جو ٹھیک سے فنکشن کر رہا ہو اور ہارڈ بیٹ جیسی ہونی چاہیے ویسے وہ کر رہا ہو کام اس کا دل تو فرمایا کہ وہاں وہی شسکان ہوگا ہو، جو قلب سلیم لے کے آئے ہر بیماری سے پاک ہو جس کا دل عقیدے کی بیماری سے اخلاق کی بیماری سے غلط جذبات سے غلط خیالات سے جو دل پاک ہوگا اور جس کا دل پاک رہے گا وہ کامیاب ہوگا آپ نے فرمایا وہاں کسی کے کام نہیں آئے گا نہ اولاد ہاں جو شخ قلب سلیم لے کے آئے گا وہ کامیاب ہو جائے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں قرآن نے کہا یہ حضرت ابراہیم کی تقریر ہے ایک اور مقام پر کہا کہ حضرت ابراہیم کی یہی خصوصیت تھی کہ وہ قلب سلیم لے کے آئے اللہ کے پاس اس جا رب بقلب سلیم. وہ اپنے رب کے پاس آئے قلب سلیم لے کے آپ جانتے ہیں ان کے قلب سلیم کی کیفیت کیا تھی شرک سے پاک تھا وہ ہر موقع پر کہتے تھے کہ میرا میرا تعلق مشرقین سے نہیں ہے اللہ کے ساتھ شرک کرنے والوں سے نہیں ہے اللہ کا انکار کرنے والوں سے نہیں ہے اللہ کی نافرمانی کرنے والوں سے نہیں ہے معاشیت کے راستے پر چلنے والوں سے نہیں ہے غلط اخلاقیات پر عمل کرنے والوں سے نہیں ہے سورج چاند کی پرستش کرنے والوں سے نہیں ہے جو کہتے تھے اور پھر اس میں پاک جذبات پر ورش پا رہے تھے ایسے جذبات کہ اللہ کا حکم ہوا تو قربانی دینے کے لیے کہاں تیار ہو گئے قرآن نے ان کے بارے میں کہا اس کال اللہ کالا اللہ نے ان سے کہا جھک جاؤ کہا جھک گیا میں یعنی کوئی تردد نہیں اور نہ سوچ سوچنا ہے کہ ہاں صاحب جواب دیں گے بڑی بات کا آپ مطالبہ کر رہے ہیں جواب دیں گے نہیں کہا کالا لب اسلم اس کے رب نے اس سے کہا جھک جاؤ کالا سلم تو رب رب العالمین کے سامنے جھک گیا میں تو قرآن کہتا ہے کہ یہ کیفیت ہونی چاہیے اور اس کے ساتھ جھکنے کی کیفیت کیا ہے یہ جہاں آئی ہے آگے بتایا اس سے بڑی بات کیا ہوتی ہے کہ اشارہ پایا انہوں نے کہ بیٹے کو ذبح کرنا ہے تیار ہو گئے وہی نہیں آئی تھی اشارہ تھا خواب دیکھا تھا اللہ کا حکم نہیں تھا اشارہ تھا انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تیرے اشارے پر میں کرنے کے لیے تیار ہوں تو کہا کہ دیکھو ابراہیم کو قلب سلیم لے کے آئے وہ کیا جذبات تھے اس میں کیا قیفیات تھیں اور کس طرح وہ اللہ تعالی کی طرف متوجہ تھے اس کی قرآن میں بڑی تفصیل بیان ہوئی ہے تو قرآن کہتا ہے کہ جب آدمی قلب سلیم لے کے آئے گا جیسے ابراہیم کا دل تھا نمونہ ہے وہ کہ آدمی کے اندر کس طرح آدمی کے دل کے اندر کتنا پاکیزہ جذبات پرورش پاتے ہیں پاکیزہ احساسات پرورش پاتے ہیں اور کیا قیفیت ہوتی ہے اس, اس کی اللہ تعالیٰ کے حکام کے معاملے میں اس کے لئے نمونہ تھے وہ وہ تو کہا کہ وہ قلب سلیم لے کے آئے اور اس معاملے میں قوم سے بھی لڑ پڑے وہ کہ اس کے خلاف کوئی بات سننے کے لئے میں تیار نہیں ہوں اور ان کو آگ میں ڈالا گیا تھا اس کے لئے بھی تیار ہو گئے تو قرآن نے کہا کہ وہ نمونہ ہیں دیکھو کہ وہ قلب سلیم لے کے آئے قلب سلیم ہی دل، اسی دل کو کہا جاتا ہے جو ہر طرح کی, کی بگاڑ سے خرابیوں سے کوتاہیوں سے پاک ہو جو اللہ کے تعالی کی طرف متوجہ رہتا ہو ایک جگہ کہا گیا کہ سرخاف میں ذکر ہے کہ قیامت میں جنت اہل ایمان سے دور نہیں ہوگی بلکہ ان کے نزدیک ہوگی آج تو دور ہے لیکن اس وقت نزدیک ہوگی وہ اجلی فتح جنت المتقین غیر جنت قریب کر دی جائے گی دور نہیں ہوگی آج ہماری نگاہوں سے دور ہے لیکن وہ نگاہوں کے سامنے سخت ہوگی اور قریب ہوگی ہم نہیں جانتے کہ وہ کیسے قریب ہوگی اور کیا ہوگا لیکن اس وقت واقعی آدمی دیکھے گا قرآن کہتا ہے قریب ہوگی دور نہیں ہوگی سور دے کے کہا آج تو دور ہے نگاہوں سے جنت کا ہم ذکر کرتے ہیں تو سمان ہوتا ہے کہ کوئی اور چیز ہے کسی اور دنیا کی بات ہم کر رہے ہیں لیکن وہاں یہ بات نہیں ہوگی جو لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہیں ان کے لیے کہا گیا کہ متقیوں کے لیے جنت قریب کر دی جائے گی دور نہیں ہوگی تاقید کے طور پر کہا کہ یہ نہ سمجھو خریب کر دی جائے کہ مطلب یہ کہ میلوں سفر کر کے وہاں جانا پڑے گا بلکہ وہ نگاہوں کے سامنے ہوگی اور یہ یہ جنت کے مستحق کون ہوں گے تقوی والے اور تقوی والے کون ہوں گے فرمایا من خشی الرحمن بالغیب و جاء بقلب منیب جو اللہ سے درے جو رحمان سے ڈرے اسے دیکھے بغیر ویسے تو اللہ رحمان و رحیم ہے لیکن جو شخص جس شخص کے دل میں ایمان ہوتا ہے اس کا دل کانپتا رہتا ہے وہ یہ نہیں سمجھتا کہ اللہ تو رحمان ہے اللہ تو رحیم ہے اس کے رحمان ہونے کے باوجود وہ ڈرتا ہے اس سے کہ وہ یہ شبہ رحمان ہے میں اس کی رحمت کا مستحق بنا بھی ہوں یا نہیں یہ بھی تو دیکھے گا کہ میں اس کی رحمت کا مستحق ہوں یا نہیں تو کہا کہ وہ رحمان کو دیکھے بغیر ہی ڈرتے رہتے ہیں اور ایک جگہ فرمایا کہ ان کی یہ ہے کہ جو کچھ ان کے پاس ہے سب کچھ اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں پھر بھی کامتے رہتے ہیں ان کے پاس مال و دولت ہے فضل ہے صلاحیتیں ہیں سب کچھ دیتے ہیں اللہ جنہوں اتنا ماں آتا ہوں خلو کہ جو کچھ اللہ نے دیا ہے سب دے رہے ہیں پھر بھی کانپتے رہتے ہیں کہ ہماری چیز ہمارا ہماری یہ خدمت ہمارے یہ صدقات کیا ہے باقی اس قابل ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو قبول کر لے یہ جب احساس ہوتا ہے تو کانپنے لگتے اگر آدمی نے جان دے بھی دی صحیح بات یہ ہے کہ یہی کہہ سکتا ہے حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا کیا ہوا بھئی وہ بھی تو اس کی امانت تھی مال اگر دے رہے ہیں تو وہ بھی اسی کا ہے وقت دے رہے ہیں وہ بھی اسی کا دیا ہوا ہے عقل لگا رہے ہیں وہ بھی اسی کی دی ہوئی ہے دور دھوب کر رہے ہیں یا ہاتھ پر اسی کے دیے ہوئے ہیں تو ان کو خیال نہیں ہوتا ہے حق ادا نہیں ہوا ابھی اور کام کے رہتے ہیں تو فرمایا من اگر رحمان غائب جو رحمان سے اسے دیکھے بغیر ڈرتے ہیں وہ جا بھی قلب منیب اور قلب منیب لے کے آتے ہیں جنت ان لوگوں کے لیے ہے خدا سے ڈرنے والوں کی کیفیت میں یہ بتائی کہ وہ قلب منیب لے کے آتے ہیں قلب منیب کہتے ہیں ایسا دل جو بار بار اللہ کی طرف پلٹے یعنی کہ سب کبھی اللہ میں یاد آ گئے اسی مجلس میں بڑھ گیا اللہ کی طرف خیال ہو گیا بعض اوقات تو کیفیت یہ ہوتی ہے کہ ہم جیسے سنگ دل آدمی بھی رونے لگتے ہیں یہ وقتی چیز ہوتی ہے لیکن قلب منیب اسے کہتے ہیں جو بار بار پلٹے اللہ کی طرف صبح پلٹے شام کو پلٹے رات میں پلٹے دن میں پلٹے سوتے میں پلٹے اور جاگتے میں پلٹے کوئی بھی وقت ہو اللہ کی طرف پلٹنے والے ہیں کہ جنت اس کے لیے ہے جس اس کی نعمتیں اس کی لیے ہیں اور جنت ان لوگوں کے قریب کر دی جائے گی جو قلب منیب لے کے آئے ایسا دل لے کے آئے جو کانپ رہا ہو اور اللہ کی طرف متوجہ ہو یہ ایک طرح کا توبہ ہے کیا آدمی کے کی بارے میں کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنا چاہیے قلب منیب وہ ہے جو اللہ تعالی کی طرف پلٹتا ہے بار بار رجوع کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگتا ہے بزرگ اور دوستو ہمیں فکر کرنی چاہیے کہ کیا واقعی ہمارے دل کا یہی حال ہے کیا وہ غلط خیالات سے پاک ہے غلط جذبات سے پاک ہے کیا اس کے اندر وہی پاکیزہ جذبات موجود ہیں جو اسلام چاہتا ہے یا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تبھی ہماری زندگی کے اندر انقلاب آ سکتا ہے اگر ہم نے اپنے دل کو نہیں بدلا سننے کے باوجود سمجھنے کے باوجود پڑھنے کے باوجود مجلسوں میں بیٹھنے کے باوجود اگر ہمارے قلب کی وہی کیفیت رہی جو کل تھی تب اس کی توقع نہیں کی جا سکتی کہ کوئی بڑی تبدیلی ہماری زندگی کے اندر آئے گی جب دل بدلتا ہے تو وہ کیفیت ہوتی ہے جس کی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نقشہ قرآن نے کھینچا کہ وہ قلب سلیم لے کے آئے تھے قلب منیم لے کے آئے تھے اللہ کے نیک بندے تو اس کی طرف ہمیں فکر کرنی چاہیے ورنہ ظاہر ہے کہ روز ہم سنتے ہی ہیں اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہوتی باتیں سن ہی رہے ہیں اور سنانے والے سنا ہی رہے ہیں پڑھ بھی رہے ہیں ہم بعض و نصیحت کی مجلسوں میں ہی بیٹھتے ہیں لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ تبدیلی کیوں نہیں آتی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو باتیں عرض کی گئی ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کے ہم سب کو توفیق رات فرمائے بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد قديم الملك برغ رؤوف رحيم